Assalamu alaikum. This is Larivarsh from Critical Analysis Research Team. I welcome you all to Critical Analysis session. And जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज के लिए टॉपिक और वीडियो ऑलरेडी दी गई थी. आई रियली होप कि आप सब वो वीडियो और उसके ऊपर एनालिसिस भी करके आए होंगे. आज हमारे पास एक टीएल हुमा हैं और हम उनके साथ इस सेशन को फर्दर कंडक्ट करेंगे. जिन लोगों ने वीडियो देखी है प्लीज वो अपने हैंड्स रेज कर लें. Assalamu alaikum. This is Homa. I'm here, as you all know, कि हमारी एक critical analysis session है. I welcome all of you. और I expect कि आप सबने वीडियो देखी है और आपको मालूम है कि क्या फॉर्मेट है इस प्रोग्राम का, कि हम लोग हमेशा जो है आफ्टर वॉचिंग द वीडियो आपके साथ एक पीडीएफ भी शेयर हुआ है. उस पे जो स्पॉटेड क्वेश्चंस थे उनको आपने अपने जहन में रखकर यू हैव टू वॉच द वीडियो और फिर आपने उसको क्रिटिकली एनालाइज करना है, आइडेंटिफाई करना है कि उसमें क्या फैलिसीज हैं, बायसेस हैं, प्राइमरी आर्गुमेंट क्या है, प्रेमिस क्या है, स्पीकर हाइजीन जो है वो कैसी थी, और ये सारे फैक्टर्स जो है वो हमने क्रिटिकली एनालाइज करने हैं. तो आप में से जो वॉच कर चुके वीडियो उन्होंने उनके दे कैन शेयर द ओवरव्यू. सो कैन यू प्लीज रेज योर हैंड. ओके, मिस दुरे समरीन, प्लीज आप अनम्यूट. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. जी, मैंने ये पूरी वीडियो देखी है और इसमें मैंने इसको क्रिटिकली एनालाइज भी किया है और इसमें मैंने इसमें मैंने आर्ग्यूमेंट्स भी नोटिस किए हैं, डेटा पे भी रिसर्च की है और मैंने इस पे फैलिसीज पे भी रिसर्च की है और हाइजीन पे भी किया है. तो मैं किस बारे में बताऊं? आप पहले स्टार्ट करें ओवरव्यू से, देन फिर उसके बाद जो है वन बाय वन. इस पे यहाँ से इन्होंने बेसिकली जो होस्ट ने स्टार्ट किया था सवाल फलस्तीन पे कि जो आजकल फलस्तीन के साथ हो रहा है इस पे आप लोगों की क्या राय है, क्या होना चाहिए और क्यों हुआ और इसका हल कैसे है. तो पहले उन्होंने सर साहिल से पूछा था, उस पे उन्होंने बताया था कि ये कुछ मतलब अभी रमजान में ही लोगों को बुखार चढ़ता है, वैसे कि लोगों को इसकी कोई परवाह नहीं होती. और उसके बाद जब उन्होंने उलमा किराम से सवाल किया तो जो फर्स्ट उन्होंने फिर उसके बाद वो गए थे क्वेश्चन किया था इलामा अबू याहिया नूरपुरी से. उन्होंने उसके बाद थोड़ा सा आंसर दिया जो कि मुझे बाकी सबका ना बहुत इररेलेवेंट आंसर्स लगे थे. तो उन्होंने इस मतलब उनकी इस पे मुझे कोई बात ही नहीं लगी टू मतलब पूरे सेशन में उन्होंने इस पे कोई खास बात ही नहीं की कि सॉल्यूशन क्या है, हुआ क्या, और इररेलेवेंट आंसर्स देते गए जिस पे सर उनको काउंटर भी करते रहे, लेकिन उनके मुझे आंसर्स बहुत इररेलेवेंट लगे. जैसे सर ने उनके बारे में बात की कि उलमा खराब काम कर रहे हैं तो बाकी सब डिफेंसिव मोड में चले गए थे और मुझे आगे उनका कोई पॉइंट ही नहीं नजर आया कि बात क्या करे. सिर्फ सब अपने आप को डिफेंड करने में लग गए थे एंड तक और कोई उनकी कंक्लूजन भी नहीं थी एक तरीके से सही. यही मुझे इसकी कंक्लूजन लगी कि एंड तक फिर वो सब डिफेंसिव मोड में चले गए थे और एंड पे भी कोई उनकी बेहतर कोई कंक्लूजन नहीं थी, कोई हल की तरफ कोई भी नहीं गया था. ठीक है, स्टार्ट करते हैं हम लोग प्रेजेंटर्स के थोड़े से ओवरव्यू के साथ एंड देन हम सेशन को आगे लेके चलते हैं. जैसे कि आपने कहा कि Yes. Okay. Very good points you shared. जैसे कि आपने अभी आइडेंटिफाई किया कि जो है थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट आपने आइडेंटिफाई किया बिटवीन द स्पीकर्स एज वेल, और आपने ये भी देखा कि क्या इम्पोर्टेंट पॉइंट्स वो डिस्कस कर रहे थे. दैट्स रियली नाइस. कोई और है जो ओवरव्यू शेयर करना चाह रहा है ताकि हम फिर टुगेदर वी. जी, आप अभी हैं उस पर अनम्यूट हैं. जी दुर्समरीन, इस कैन यू प्लीज कंटिन्यू. क्या आर्गुमेंट क्या थी? आर्ग्यूमेंट बेसिकली सर साहिल जिस आर्ग्यूमेंट के इर्द गिर्द उनकी हर बात रिवॉल्व करी थी कि वो ये थी कि जो मौलवीज है ना
وہ بہت زیادہ ان ایجوکیٹڈ ہیں سائنٹیفکلی بھی اور پولیٹیکلی بھی. تو وہ کہہ رہے تھے کہ آپ خود اپنے آپ کو اتنا اٹریکٹیو کریں اور مسجدوں کو بچوں کے لیے مطلب آپ اتنے اٹریکٹیو ہو کہ بچے خود آپ کی طرف اٹریکٹ اور مسجدوں سے بچوں کو آپ لوگ یہ ساری چیزیں سکھانا شروع کریں, ایک پورا نظام اسٹیبلش کریں تاکہ کوئی سسٹم آئے اور ہمارے مسائل حل ہوں. اسپیشلی فلسطین کے بارے میں اسپیسیفکلی بات ہو رہی تو کہتے دس از دا سولوشن آف دا فلسطین. اینڈ سیکنڈلی علامہ ابو یحییٰ نور پوری کا یہی تھا, پہلے وہ تزکیہ نفس ہی ان کا مین پوائنٹ تھا کہ ہم تزکیہ نفس کر رہے ہیں, ہم اپنا سارا کام صحیح سے, ان کی ہر بات ہی اس بات پہ ریوالو کری تھی کہ ہم سارا کچھ صحیح کر رہے ہیں. ہماری مطلب وہ کہتے ہیں انسان کہیں پہ غلط بھی ہو سکتا ہے, لیکن چونکہ تزکیہ نفس ہی اگر 95% لوگ پریکٹیکلی مسلم ہو جائیں گے تو ہمیں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوگا آگے. تو وہ کہتے ہیں اس طرح تو پھر اقتدار میں بھی صحیح لوگ آئیں گے. تو ان کا سارا پوائنٹ تھا تزکیہ نفس پہ ہی ان کا تھا کہ ایک ملک قائم ہے, ہمیں اس کو ہلانا نہیں چاہیے, اس میں انتشار نہیں پیدا کرنا چاہیے, مطلب بچ بچ کے رہنا چاہیے بیسکلی. اور یعنی جو یو تھنک سید عباس جی جی بالکل. اور جو سید عباس زیدی ہیں انہوں نے کوئی زیادہ بات نہیں کی, لیکن ان کا بیسک یہی تھا کہ OIC تمام مسلم ممالک نے فلسطین کو مطلب فیل کر دیا, دے فیلڈ فلسطین ویری بیڈلی اینڈ دے ڈڈنٹ ڈو اینی تھنگ فار دیٹ. ان کا بیسک یہی تھا اور انہوں نے بس تھوڑا ڈیٹا پرووائڈ کیا تھا اور بس معاملے کو تھوڑا ٹھنڈا کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ کوئی مطلب بدمزگی نہ ہو, کوئی بحث نہ کرے, اور اسی طرف ان کا سارا رجحاؤ تھا. اور ڈاکٹر صلاح الدین کا سٹارٹنگ میں انہوں نے تھوڑے سے صحیح پوائنٹس دیے تھے کہ وہ ڈرپوک قوم ہے اور اس وجہ سے یہ ایسے, اس کے بعد جب سر ساحل نے ایک پوائنٹ دیا کہ جب جیسے ہی سر نے اس کے بارے میں بات کی نا کہ فلسطین مسجدیں ہمیں فیل کر رہی ہیں, تو اس کے بعد تو ان کا پھر کوئی آرگیومنٹ تھا ہی نہیں, وہ صرف ڈیفینسو موڈ میں چلے گئے, فیلسز پہ فیلسز کر رہے تھے اور اپنی ہی باتوں میں کرتے تھے, اور سارا تھا کہ بس ان کو سامنے والے انسان کو غلط پروف کرنے کی کوشش میں اینڈ تک ان کی ڈسکشن گئی ہے. وائی ڈو یو تھنک اٹ ہیپنس, وہ کنسٹرکٹیو ڈسکشن کے بجائے جو ہے یا پروڈکٹیو ڈسکشن کے بجائے جو ہے یہ کانفلکٹنگ کیوں ہو گئی, مطلب آپس میں ان کے جو ہے تناؤ کیوں ڈیولپ ہو گیا بجائے کہ وہ ایک سولوشن کی طرف جاتے؟ میرے خیال سے چونکہ اچھا ہاں, کیونکہ انہوں نے نا مطلب انہوں نے دیکھا کہ وہ سر ساحل بات کرے تھے نا ان کے خلاف, تو وہ کچھ ایڈمٹ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں تھے, اور مجھے ان کا لگ رہا تھا کہ وہ بہت زیادہ نا ایگوئسٹک اور ایروگینسی میں ہی بات کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرنا چاہ رہے تھے کہ ہم لوگ بھی کچھ غلط کر سکتے ہیں. جس وہ کہہ رہے تھے کہ ہم لوگوں نے سب کچھ مطلب ہم لوگوں نے کچھ غلط نہیں کیا, وہ ایروگینس اور جسٹ ایگو میں ہی رہ گئے تھے وہاں پہ, اور کچھ پروڈکٹ جا ہی نہیں رہے تھے. تو آپ کے خیال میں ایسا کیا اسٹیپ لیا جا سکتا ہے تھا اس میں ہوسٹ کی طرف سے یا باقی اسپیکرز کی طرف سے کہ وہ اٹیکنگ کے بجائے دونوں سارے مل کے ایک ریزالو کر سکتے ہیں؟ ایسا کیا پوائنٹ تھا جو لیگ کر رہا تھا وہاں پہ, کیا چیز مسنگ تھی؟ آئی تھنک ہوسٹ بھی مجھے نا ان کا بھی کچھ زیادہ بیہیویئر زیادہ سیریس نہیں لگا تھا. وہ ہنس رہے تھے, کر رہے تھے, تالیاں مار رہے تھے ساتھ والے کے ساتھ, اور ساری مطلب بہت ہی نان سیریس بیہیویئر تھا. کوئی چاہ ہی نہیں رہا تھا کہ کوئی کسی حل کی طرف جائیں. وہ سائڈ پہ بیٹھ کے فون یوز کر رہے تھے, اور مطلب مجھے تو لگ ہی نہیں رہا تھا. اگر ہوتا یہ نا کہ اگر وہ ڈیسنسی سے بات کرتے, اگر کوئی سامنے والا بندہ آرگیومنٹ پیش کر رہا ہے تو آپ اس پہ فوکس کریں, دیکھیں کہ وہ بندہ کیا رہا ہے. اگر وہ مطلب آپ وہ ایگزامپلس کے ساتھ, لاجکس کے ساتھ بات کر رہے ہیں, ریفرنس کے ساتھ بات کر رہے ہیں, تو آپ کو دیکھنا چاہیے کہ اگلا بندہ کیسے بات کر رہا ہے. اس کے ساتھ اگر وہ صحیح بات کر رہا ہے, ایکسیپٹینس ہی نہیں تھی کسی کی بات کی. تو اگر اس طرح وہ دھیان سے بات کرتے نا تو اس کا حل ہو سکتا تھا کہ تمیز سے بات کرتے. اگر صحیح بات کرے, وہ مطلب آگے سے موک کر رہے تھے, آگے سے کرٹیسائز کر رہے تھے, کرٹیسائز کا جواب بھی کرٹیسزم سے ہی دے رہے تھے کہ بس اگلے والے. ویری گڈ, مطلب یو آئیڈینٹیفائی کہ جو ہوسٹ ہے وہ اسٹرامین فیلیسی یوز کر رہے تھے, اور مطلب وہ تھوڑا سا سولوشن کے بجائے ہی واز جسٹ وانٹیڈ ٹو ناٹ, ایک انپروفیشنل ایٹیٹیوڈ تھا ان کا. I like your points. Thank you for sharing your overview and points with us. I would like Miss Saira to unmute and share her views. Okay, sorry for the interruption. Rupina, can you just make me the host? Please raise your hand. What's your name? I'm the co-host.
host. I will raise my hand. Just make me the host. Okay. You guys can carry on. Okay. Shaira, Ji, our topic was madrasas today versus madrasas of golden age. تو اس کے ضمن میں ہم کو یہ ویڈیو پرووائڈ کی گئی تھی جس کو ہمیں انالائز کرنا تھا. دا ویڈیو از اباؤٹ پیلسٹین اینڈ اسرائیل کانفلکٹ اینڈ دا ہائیجین واز ناٹ مچ نائس بیکاز وہ ابھی جو ڈسکس ہوا کہ نو بڈی واز سیریس اباؤٹ دیٹ, اور کوئی کسی کے پاس کوئی بیسیکلی جو وہ ہوتا ہے نا علمی نکات, کیونکہ بڑے بڑے علماء بیٹھے ہوئے تھے تو وی ور ایکسپیکٹنگ کہ they should talk about the big problems and they come up with bigger points, but ایسا نہیں ہوا تھا. اور the primary argument was سائل ادیم نے یہ کہا تھا کہ nobody is struggling for the system, everybody is talking about تزکیہ نفس. تو علماء نے اس کو اس طرح کاؤنٹر کیا کہ تزکیہ نفس کے باہر کچھ نہیں ہو سکتا. تو پھر ساحل ادیم نے ان کو یہ کہا تھا, جو ابھی میں نے کامنٹس میں بھی لکھا تھا, کہ سسٹم اسٹیبلش کے لیے آپ کو تزکیہ نفس کی ضرورت نہیں ہوتی. سسٹم اسٹیبلش کرنے کے لیے آپ کو پولیٹیکل اور ریلیجیس ایکیومن کی ضرورت ہوتی ہے, جو یہودی آج کل کر رہے ہیں. لیکن اس کو بھی انہوں نے کاؤنٹر کیا, اور پھر انہوں نے پالیٹکس کا اس طرح سے اپنے اوپر ان کو ایک لگا کہ ہمارے اوپر اٹیک ہوا ہے, تو انہوں نے اس کو اس طرح کاؤنٹر کیا کہ وہ اطاعت کا جو حدیث اور جو تعلیمات ہیں قرآن کی, اس کو انہوں نے کہا کہ آپ کو اپنے حکمرانوں کی اطاعت کرنی چاہیے جب تک وہ آپ کو معروف کا حکم دیتے رہیں. تو ہمارے حکمران تو ہمیں کوئی حکم ہی نہیں دیتے, یہ بات بھی وہاں ڈسکس ہوئی تھی. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, جب تک وہ آپ کو کسی غلط چیز کا حکم نہیں دے رہے آپ ان کی اطاعت کرتے رہیں. تو یہ بھی ایک فیلسی تھی ان کی. آئی تھنک یہ ایڈ ہومینم فیلسی میں آئے گا, آئی تھنک. اس کے بعد پھر ساحل ادیم کا یہ آرگیومنٹ تھا کہ مسجد کو ٹریننگ کیمپ بنانا ہوگا, کہ جیسے نیٹ فلکس ان کی تربیت کر رہا ہے نوجوانوں کی, اس طرح ہمیں مسجد کو نیٹ فلکس بنانا ہے تاکہ وہ نوجوانوں کی تربیت. لیکن اس کو بھی انہوں نے, علماء نے اس کو بھی کاؤنٹر کیا, کسی بات پہ بھی انہوں نے ایگری نہیں کیا, اور اینڈ ریزلٹ یہی ہوا کہ وہ بس کانفلکٹس ہی ہوتے رہے. کسی بھی بات پہ ان لوگوں نے ایگری نہیں کیا, نہ ساحل ادیم کی کسی بات پہ ایگری کیا. ساحل ادیم نے بہت ساری باتوں پہ ان کو کہا ٹھیک ہے آپ کے یہ آرگومنٹ سے میں یہ لیتا ہوں کہ مسجد اقصی کا جو حل ہے وہ کیا ہے. تو اس پہ ایک علماء نے یہ تک کہہ دیا تھا کہ our problem is Kashmir because it is near to us and Palestine is far away from us. So it's better to go for Kashmir, not for Palestine. تو یہ تو علماء کا حال ہے. اس پہ تو سب کی رائے سیم ہوگی. اچھا, اس کے علاوہ ایک تھا سائنس اینڈ پالیٹکس کے حوالے سے ایک آرگومنٹ تھا, جس کو بھی علماء نے اس طرح کاؤنٹر کیا کہ آپ قرآن کو سائنس کے تابع کرتے ہیں, جبکہ ایسا نہیں ہوتا. اور سارے علماء جو ہیں وہ قرآن جو سائنس ہے اس کو جو قرآن ہے اس کو سائنس کے تابع کرتے ہیں. تو ساحل ادیم نے اس کو ان کا آرگیومنٹ یہ تھا کہ نہیں, اس طرح نہیں ہوتا. بچے تو بھاگ رہے ہیں دین سے, اسی لیے بھاگ رہے ہیں کہ مولوی صاحب لوگ جو ہیں وہ سائنس کو مانتے نہیں ہیں. پھر انہوں نے سورہ تکویر اینڈ سورہ کہف کا بھی بتایا تھا کہ آپ اس کو وداؤٹ نالج آف سائنس یا وداؤٹ نالج آف فزکس آپ کیسے پروف کریں گے. تو علماء ہیڈ نو آنسر اباؤٹ اٹ. یہ میں نے تھوڑا سا بس نوٹ ڈاؤن کیا تھا. اوکے, تھینک یو فار یور پوائنٹس. ہم ایسے کرتے ہیں کہ ویڈیو کو بالکل دوبارہ سے اسٹارٹ سے لے کے چلتے ہیں, آرگیومنٹس پہ ہم بات کرتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ ویڈیو اسٹارٹ ہوئی اور ہوسٹ نے کوشچن کیا ساحل ادیم سے کہ فلسطینیوں پہ رمضان میں ظلم ہو رہا ہوتا ہے, تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ یہ تو روزمرہ کا معاملہ ہے, غزہ کی کوئی بھی ایسی فیملی نہیں ہے جس میں کوئی شہید نہ ہو. اینڈ اس کے بعد اسٹرا مین فیلسی ہوسٹ پہ اپلائی ہوئی تھی, جب انہوں نے تھوڑا سا
ریفریز کیا ان کی اسٹیٹمنٹ کو کہ اصل اس چیز کی ذمہ داری یہودیوں کی نہیں، فلسطینیوں پہ ظلم کے ذمہ دار یہودی نہیں بلکہ مسلمان ہیں، اور یہ مسلمانوں کی غفلت کا نتیجہ ہے. That was sort of confirmation bias from the host and strawman fallacy on the host. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ یحییٰ نور پوری پہ سے جب انہوں نے یہ کوشچن کیا تو انہوں نے سٹارٹ لیا کہ یہودی مکار ہیں، یہودی سازشی ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے ہسٹری سے سٹارٹ لیا تھا کس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہودیوں سے جو بھی ڈیلز ہوئیں اور ان کے ساتھ جو بھی معاہدے ہوئے، کب ان کو وہاں سے اقصیٰ سے عمر بن خطاب نے جو بیت المقدس کا معاہدہ کیا. تو اب ہم یہاں پہ بات یہ کر لیتے ہیں کہ ڈو یو تھنک کہ جو یہودی مکار ہیں والی اسٹیٹمنٹ تھی وہ کتنی ٹرو تھی؟ کیا یہاں سے پہ پریمس سے شفٹ ہوئے ابو یحییٰ نور پوری یا نہیں، یا ان کے اوپر کون سی فیلسی یہاں پہ اپلائی ہوتی ہے، کون سا بائس اپلائی ہوتا ہے؟ تو پلیز ریز یور ہینڈس. عبد الرحیم میں آپ کو انمیوٹ کر رہی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے ویڈیو یہ بہت پرانی ہے 8 منتھ کی. اب جو چیز میں نے نوٹ کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں یہودیوں کے بارے میں پتہ ہے ان کی سوچ کیا ہے. حالانکہ جب سر ساحل نے ان سے کویشچن کیا تھا کہ یہودیوں کے مطلب کس طرح وہ سوچتے ہیں، ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہے، تو اس کے اوپر کوئی رسپانس نہیں، ایک دم ڈمب ہو کے بیٹھ گئے، تو ٹاپک کو نہ ڈسٹریکٹ کرنے کی طرف چلے گئے تھے. اور جب سر ساحل نے یہ کہا تھا کہ میں نے تو ان کی وہ تورات بھی پڑھی ہوئی ہے، تلمود کو بھی پڑھا ہوا ہے، تو اس کے اوپر بھی نا تھوڑی انہوں نے نا ان کو مطلب کہہ سکتے ہیں ٹانٹ کرنے کی ٹون میں نا رسپونڈ کیا. تو اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کو یہودیوں کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا. ابو یحییٰ نوری آئی تھنک نام تھا ان کا، جو کہ دوسری سائڈ سے کر رہے تھے ڈبیٹ. اوکے، تھینک یو. اچھا، بیسیکلی یہاں پہ فیلسی اپلائی ہوتی ہے اپیل ٹو ٹریڈیشن، جیسا کہ بعد میں بھی ڈسکس ہوا تھا، اور ڈاکٹر صلاح الدین نے بھی یہ کہا تھا کہ یہودیوں کی مکاری تو ہزاروں سال سے ان کا وتیرہ رہا ہے یہ. اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ بعض قوم کے بعض خسائل بڑے مشہور ان کی وجہ سے وہ جانی جاتی ہیں، جیسے کرد ایک بہادر قوم ہے، ایسے یہودی اپنی سازشوں اور مکاری کی وجہ سے جانی جاتی ہیں. تو دس واز اپیل ٹو ٹریڈیشن کہ جو ایک صدی سے بات چلی آ رہی ہے، مانی جاتی ہے، ایک میجورٹی اتھارٹی جو میجورٹی جس بات کو مانتی ہے اسی کو سمجھ کے وہ آگے چلے تھے. جبکہ ساحل ادیم یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ یہودی ہمارے لیے مکار ہیں بٹ اپنے مذہب میں وہ بالکل ٹھیک ہیں، وہ قرآن والے یہودی ہیں، ہم قرآن والے مسلمان نہیں ہیں. ہم اپنے دین پہ اگر عمل کریں بالکل پوری طرح جیسا کہ دین ہمیں دیا گیا ہے، اگر ہم اس پہ عمل کرتے ہیں اور وہ ہمیں مکار کہتے ہیں تو ہم مکار تو نہیں ہو جاتے. سیم اسی طرح یہی فارمولا پھر اگر ہم ان پہ اپلائی کریں، اگر وہ اپنے دین میں پورے ہیں تو ہم ان کو صرف مکار کہہ کے اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش نہیں ہو سکتے، یہ کہہ کر کہ وہ مکار ہیں اس لیے یہ سب ہونا ہی ہونا تھا. اس کے بعد وہ انہوں نے پریمس شفٹ کر دیا تھا کہ سیکنڈلی اس کے بعد ابو یحییٰ نور پوری نے جب یہ بات کی تھی کہ بیت المقدس کے مسلمانوں نے سمجھا ہی نہیں، اور اس طرح فلسطین کے مسلمان خود ذمہ دار ہوئے جو بھی آج ان کے ساتھ ہو رہا ہے. اس کے بعد ہوسٹ نے ان سے یہ کوشچن کیا تھا کہ یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فلسطین خود ذمہ دار ہوا اپنی آج کی حالت کا. تو اس بارے میں کیا کہنا ہے آپ لوگوں کا؟ عالیہ شاہد، میں آپ کو انمیوٹ کر رہی ہوں. اچھا، میں آپ کا کویشچن کیا تھا کہ فلسطین اپنی آج اپنی حالت ابو یحییٰ نور پوری نے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ عمر بن خطاب کے بعد ایک معاہدہ ہو گیا تھا کہ یہودی یہاں پہ آ کے نہیں اپنی مذہبی مقامات کی زیارت کر سکتے ہیں بٹ یہاں پہ رہ نہیں سکتے. تو اس کے بعد بیت المقدس کے مسلمانوں نے سمجھا ہی نہیں اور ان کو زمینیں بیچی. ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا، اور فلسطین کے مسلمان خود ذمہ دار ہوئے اس حالت کے جس میں وہ آج ہیں. اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کہ کون سی فیلسی یہاں پہ اپلائی ہوتی ہے اور یہاں پہ ہسٹوریکل ڈسٹورشن کیا ہے؟ فیلسی تو مجھے آئیڈیا نہیں ہے.
कि कौन सी अप्लाई होगी, लेकिन यानी कंट्री को पॉलिटिकली जो हिस्ट्री में हुआ है तो उसके थ्रू उन पे फलस्तीन की यानी अथॉरिटी जो लाई गई है, जिस तरह फलस्तीन की लैंड को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था, तो वो उनके होल्ड में नहीं था ना. यस, एनीवन एल्स? दुरेस अमीन, आप बताएं. मैं इसमें अपना ओवरव्यू थोड़ा देना चाहूंगी, जो जैसे आपने शुरू में ओवरव्यू लिया ना इसके बारे में, जो के बारे में, इसमें मुझे लगा थोड़ा बायस्ड. एक जैसे हम साहिल अदीम के ग्रुप में हैं, तो शायद हमने एक साइड को उनकी साइड को डिफेंड किया है और दूसरी साइड को शायद इतना नहीं किया, क्योंकि मैं कुछ पॉइंट्स वो करूंगी पॉइंट आउट कि किसकी वजह से जो है जो दूसरी पार्टी थी वो इतना ऑफेंड हुई थी. जैसे बीच में एक पॉइंट आया था जिसमें जो है उन्होंने साहिल ने कहा कि मुझे गधों को टेम करने का भी शौक है. दिस वाज द पॉइंट जिसपे वो ऑफेंड हुए थे आखिर में जाके. फिर एक और पॉइंट था, साहिल ने कहा कि जो है मस्जिदों से जो है ये जहालत फैलाई है. तो ये हमें पता है कि हमें जहालत एक ऑफेंसिव वर्ड है जिससे सामने वाला ऑफेंड हो जाता है. तो इस पे जो है उन्होंने कहा भी था, नूरपुरी ने कहा था कि आप सबको अपनी लपेट में ले लेते हैं. तो इस वजह से जो दूसरी पार्टी है, जैसे वो मौलवियों को साहिल अदीम जो है डायरेक्ट एड्रेस करते हैं कि ये उनका कसूर है, ठीक है, लेकिन आप जैसे हम ये स्टेटमेंट दे सकते हैं कि उसमें, क्योंकि जैसे नूरपुरी ने कहा ना कि आप सबको अपनी लपेट में ले लेते हैं. जब उन्होंने कहा, साहिल ने कहा कि मैं सब मस्जिदों की बात नहीं कर रहा, कुछ हैं जो सही है, जो सही काम कर रही हैं. तो उसमें सलाहुद्दीन ने पीछे बैकग्राउंड में कमेंट किया था कि शुक्र है कि आपने मस्जिदों को एक्सपेंशन दे दी. और बाद में उन्होंने, जब साहिल ने अपनी बात कंप्लीट करी, तो उन्होंने कहा कि मैंने आपका शुक्रिया अदा किया इस बात पे कि आपने सबको नहीं लपेटा. तो दीज आर सम पॉइंट्स जिसकी वजह से कि आप दूसरी पार्टी ऑफेंड हुई भी है. देयर इज अ रीजन ना कि वो क्योंकि सारे मुस्लिम्स हैं उसका हल चाहते हैं. अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे ये लगा कि ये जो दोनों पार्टीज थी ना, ये एक अनबैलेंस्ड वो था आर्ग्यूमेंट, क्योंकि साहिल अदीम की एक नॉलेज बहुत डिफरेंट थी और जो दूसरी पार्टी थी उनकी नॉलेज बहुत डिफरेंट थी. उन्होंने जिक्र किया कि जो है टेम्पल ऑफ सोलोमन किसने बनाया है, उन्होंने सवाल किया, लेकिन उन्होंने इंग्लिश में नहीं अपनी तालीम हासिल की थी उलमा ने, तो उनको तो टेम्पल ऑफ सोलोमन का मतलब भी नहीं पता होगा ना. तो वो उन्होंने जो आर्ग्यूमेंट्स रखे जा रहे थे, उन्होंने जैसे बताया कि साइरस ने जो है सेकंड टेम्पल का जो किया था, थोड़ी हिस्ट्री बताई. तो साहिल ने तौरा पढ़ी हुई है, साहिल ने हिस्ट्री पढ़ी है. और कंपेयर टू वो उलमा, क्योंकि हमें पता है कि उलमा का जैसे जो दूसरी साइड है, जो इस्लामिक पार्टी है, उनका एक्सपोजर नहीं है, बिल्कुल भी हिस्ट्री में नहीं है. और तो वो एक बहुत डिसबैलेंस्ड वाली मुझे दो पार्टीज को सामने बिठाया गया था, जिसकी वजह से उनको नहीं आ रहे थे आंसर्स. अच्छा, उसमें एक और जगह जो है उन्होंने, जो सलाहुद्दीन ने कुछ कहा था कि हम जो है यानी पुलिस कुछ छापे मारेगी, यानी अगर हम इस तरह करें. जब वो खिलाफत के निजाम की बात करते हैं तो उन्होंने कहा था. फिर उन्होंने बाद में यानी डर की बात करी थी कि उनको फियर है जिसकी वजह से वो नहीं बोलते. तो बाद में उन्होंने अपनी ही स्टेटमेंट को सलाहुद्दीन ने कॉन्ट्राडिक्ट किया था कि नहीं, हमें किसी चीज का डर नहीं है, जबकि उससे थोड़ी देर पहले ही कन्फेस्ड कि हमें पुलिस पकड़ के ले जाएगी, या इस तरह का कोई सेंटेंस था कि पुलिस छापे मारती है. हाँ, ही सेड द सेंटेंस, और बाद में कहा था नहीं, हमें कोई डर नहीं है. उसके अलावा हाइजीन के हिसाब से मैं कहूंगी कि डॉक्टर सलाहुद्दीन की हाइजीन, जैसे एक ने कहा कि वो मोबाइल भी थोड़ी देर बस एक दफा उन्होंने यूज किया था, और बीच में इंटरप्शंस जो होस्ट थे सुबैर, वो काफी उनकी हाइजीन सही नहीं थी उनकी, क्योंकि वो बहुत ज्यादा बीच में इंटरप्ट कर रहे थे. जिस तरह जो होस्ट टिपिकल जो हमारे टीवी शोज होते हैं ना, जिसमें आप बार बार आप इंटरप्ट करते हैं, तो वो उस तरह से इंटरप्ट कर रहे थे. उसके अलावा जब उन्होंने कहा कि जीव्स की हिस्ट्री कुछ बताएं, तो पीछे से डॉक्टर सुबैर ने कहा कि गूगल कर लें, यानी उन्होंने इनको एक साहिल को वो एक क्रिटिसाइज किया कि इनको खुद भी नहीं पता होगा, ये गूगल कर लें इसको. फिर इस तरह के कुछ जो सेंटेंसेस है ना, जैसे डॉक्टर सलाहुद्दीन ने साहिल को कहा कि ये इस तरह की नॉलेज, सुपरफिशियल नॉलेज देने के बाद जो है बंदा क्वैक ही बनता है. तो मेरे ख्याल से ये एड होमिनम फैलेसी में आएगा मुझे कि उन्होंने बिल्कुल ठीक है.
تو میں یہ پریزنٹ کرنا چاہ رہی ہوں کہ دیر از اے ریزن وائی دا ادر پارٹی از اوفینسو نا, وہ کیوں اس وجہ سے ہوئی ہے, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ہم کچھ ایسے ورڈز یوز کر جاتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اوفینڈ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اچھا 1 گھنٹے اور 13 منٹ بعد, کیونکہ بہت لمبی ڈسکشن ہو گئی تھی اور ساحل وہ بات پہنچا نہیں پا رہے تھے کیونکہ وہ ان کا ایک ڈفرینٹ لیول کے وہ پیپل تھے, تو وہ اس وقت ساحل کی ہائیجین بہت ڈسٹرب ہو گئی تھی جب ان کا فیشیل ایکسپریشن, ان کی ٹون, اور وہ نہیں سننا چاہ رہے تھے. جی جی آپ نے کمپلیٹ کر لیا؟ نہیں, تو اس وقت جا کے تب ڈسٹرب ہو گئی تھی. پھر انہوں نے سولوشن بھی, جو آخر میں جو ان کے اینڈ پوائنٹس تھے وہ سب نے, جیسے ڈاکٹر صلاح الدین نے دیا کہ آپ اپنا یعنی ہمیں اپنے اسکاؤٹس ٹریننگ بھی کرنی چاہیے ود ان کنٹری جیسے پہلے ہوتی تھی. عباس نے بھی اچھا پوائنٹ ریز کیا تھا, باقی سب نے اپنی اوپینین دی تھی. جی اوکے, جیسے کہ ابھی آپ نے کہا کہ ساحل نے کہا کہ تمام مسجدیں, انہوں نے تمام مسجدوں پہ اپنا ایک آرگیومنٹ بٹھا دیا تھا اور تمام علماء کو اس میں انکلوڈ کر لیا تھا. تو وٹ ڈو یو تھنک کہ اس پہ کون سی پالیسی اپلائی ہوتی ہے؟ I think maybe it's hasty generalization. اوکے یس, بٹ جو ایگزیکٹلی یہاں پہ فیلسی اپلائی ہوتی ہے دیٹ از سویپنگ جنرلائزیشن. دیر از اے ڈفرنس, مائنیوٹ ڈفرنس بٹوین ہیسٹی جنرلائزیشن اینڈ سویپنگ جنرلائزیشن. ہیسٹی جنرلائزیشن میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس 2 یا 3 ایویڈنس ہی ہوتے ہیں اور آپ اسی کو سب کچھ مان کے اپنے سب کو اس میں انکلوڈ کر لیتے ہیں. سویپنگ جنرلائزیشن از واٹ ساحل جسٹ ڈیڈ, کہ انہوں نے تمام علماء, تمام مساجد اور ان سب کو اس میں انکلوڈ کر کے سب پہ ایک اسٹیٹمنٹ دی. تو تھینک یو سو مچ فار یور پوائنٹس, آپ نے اچھے پوائنٹس دیے ہیں. بٹ ایک لیٹس اور تھوڑی کلیئر کرنا تھا کہ کہا تھا نا کہ انہوں نے کسی جو کسی عالم میں سے کسی نے کہا تھا کہ کشمیر ہمارے برابر میں ہے تو وہ ہماری زیادہ وہ ہے اور فلسطین کی وہ ہمیں نہیں ہے. انہوں نے شاید اس کو غلط سمجھا ہے کہ وہ کہنا چاہتے کہ کشمیر ہمارے اتنے بالکل بارڈر پہ لگتا ہے, قریب ہے, تو ہم پہلے اس کو کیوں نہیں کریں, اس کا ہم کیوں نہیں کر رہے. وہ یہ کہنا چاہتے, انہوں نے ڈینائی نہیں کیا تھا کہ فلسطین کو ہمارا وہ ایشو نہیں ہے. وہ انہوں نے شاید غلط سمجھا, سسٹر نے جو انہوں نے پوائنٹ ریز کیا تھا وہ غلط پوائنٹ تھا. اچھا اوکے, جی وٹ ڈو یو تھنک کہ ساحل ادیم کا پوری ڈسکشن میں ان کا مین آرگیومنٹ کیا رہا؟ ان کا آرگیومنٹ یہی تھا کہ اچھا ڈاکٹر صلاح الدین نے ایک پوائنٹ ریز کیا تھا تو مجھے بہت اچھا صحیح لگا. وہ یہ کہنا چاہتے کہ مسجد جو ہے, جیسے جو آپ اگر کہہ رہے ہیں کہ جیسے ہمارا یعنی دنیاوی تعلیم والا جو ہے یونیورسٹیز وغیرہ, کہ ہم ان کو اسلام کیوں نہیں سکھاتے, کیونکہ وہ تو آلریڈی اکوپڈ ہیں, ان کے پاس دنیاوی نالج ہے. ساحل بیسیکلی کہنا چاہتے کہ ہم مدرسہ, کیونکہ جو علماء ہیں ان کی فالوورز بہت زیادہ ہیں نا, تو وہ ایک امپیکٹ ڈال سکتے ہیں, تو ہم اس مدرسے میں دنیاوی تعلیم کو بھی انکلوڈ کر دیں. انہوں نے 2 چیزیں بولی تھی کہ آپ جو ہے 2 چیزیں کریں کہ آپ پولیٹیکل آئی کیو انکریز کر دیں یوتھ کا, یعنی مسجدوں کو خطبہ کے تھرو, اور سائنس کے تھرو آپ آئی کیو انکریز کریں. تو ڈاکٹر صلاح الدین کا یہ پوائنٹ بھی مجھے اچھا لگا کہ انہوں نے کہا کہ آپ یونیورسٹیز جو جن کے پاس دنیاوی علم ہے ان میں آپ دین کو انکارپوریٹ کر دیں, وہ زیادہ ایزی ہے. آئی تھنک دونوں سائڈ کر سکتے ہیں ہم, یا تو مدرسے میں کرتے ہیں یونیورسٹی میں. I will answer it, but اس سے پہلے I would like to ask from the audience کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں. عائشہ, میں آپ کو انمیوٹ کر رہی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا, آپ کا جو کوشچن ہے کہ سر ساحل جو تھے وہ مدرساز پہ کر رہے تھے انسسٹ کے, وہاں سے ہمیں ایک ایسی موومنٹ شروع کرنی چاہیے جو کہ نوجوان نہیں, نسل کو. جو ڈاکٹر صلاح الدین کا آرگیومنٹ تھا کہ بجائے یہ کہ علماء کو سائنٹسٹ بنائیں, آپ سائنٹسٹ کو علم کے, دینی علم کی طرف لے کے آئیں. اس بارے میں آپ کی طرف سے کاؤنٹر آرگیومنٹ کیا ہو سکتا ہے, جو کہ بیسیکلی ساحل ادیم نے جو پریمس سیٹ بھی کیا تھا, ساحل ادیم بیسیکلی یہی بات کرے تھے. تو آپ کے خیال میں آپ اس کا کاؤنٹر آرگیومنٹ کیا دے سکیں گے؟ سر ساحل ادیم کی بات کا
نہیں، ڈاکٹر صلاح الدین کی بات کا کہ بجائے اچھا اس کے کہ علماء کو سائنٹسٹ بنائیں، آپ سائنٹسٹ کو دینی تعلیم دیں، فزسسٹ کو دینی تعلیم دیں. اچھا نہیں، میں تو یہی ایک آرگومنٹ دوں گی کہ جس طرح سر ساحل ادیم کی بات میں حالانکہ وہ اسلام کی بات کرتے ہیں، لیکن وہ سائنس اور جو بھی ہمارے اس وقت کے علوم ہیں ان کو سب کو ساتھ لے کے چلتے ہیں اور ایک بہت لوجیکل اور بہت اچھی بات کرتے ہیں. تو ان کی بات میں انٹرسٹ بھی ہوتا ہے، ڈیولپ ہو جاتا ہے، اور سننے والا وہ چاہے کسی بھی ایج کا ہو یا کوئی بھی اس کا ہو بیک گراؤنڈ، تو وہ ان کی بات کو سنتا ہے. تو سر ساحل ادیم کا جو تھا اس بارے میں یہی خیال تھا، یا میں بھی یہی کہنا چاہوں گی کہ مطلب ہمارے مدرساز میں جو ایک عالم بیٹھا ہوا ہے، اس کے پاس اگر اس کے ہاتھ میں قرآن ہے تو اس کو جسٹ چند چیزوں پہ فوکس نہیں کرنا چاہیے کہ بس نماز یا سکھا دی یا قرآن سکھا دیا. اس کو اسی طرح کا ایک واسٹ ویو اس کے پاس ہونا چاہیے جیسے سر ساحل ادیم کا ہے. مطلب علم اتنا ہونا چاہیے اس کے پاس. ہمارے عالم کو صرف اور صرف دین کا، قرآن کا جو تھوڑا سا علم ہے نا، وہ بہت ہی کم ہے. اس کو دنیاوی علوم ساتھ مدرسات کے مرج کر دینے چاہیے تاکہ جو بچہ آئے تو وہ اپنے آپ کو ایک ایسی دنیا میں نہ سمجھے کہ وہ آئسولیٹ ہو گیا ہے. مسجد ایک آئسولیشن ہو جاتی ہے ہمارے بچے کے لیے کہ وہاں جس نماز پڑھنی ہے یا صرف دین کی بات کرنی ہے اور وہاں پہ دنیاوی کوئی بات نہیں کرنی. حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہم نے جب یس. کہا کہ دین اور دنیا کو لے کے ساتھ چلنا ہے تو ہمیں مسجد اور ہمارا کوئی بھی ایک ادارہ سیم ہونا چاہیے. کوئی بھی اس میں ڈیفرینشیٹ ہونی ہی نہیں چاہیے بات. سب کچھ سیم ہو، بچہ ادھر بھی جائے اور وہ سب کچھ سیکھے. پلیز پلیز کیپ اٹ شارٹ. آپ اپنے آرگیومنٹس تھوڑے سے بریف رکھیں. یہ میں سب کو کہوں گی لازمی ٹھیک ہے. پارٹیسپیٹ کریں، لیکن تھوڑا سا بریف رکھیں تاکہ سب کو موقع ملے. ٹھیک ہے. اس میں بات یہ ہے کہ ساحل ادیم کا مین آرگیومنٹ تھا کہ تزکیہ نفس ورسز نظام. انہوں جی نے پوری ڈسکشن میں ایک ہی بات کی ہے، اور بیسیکلی اگر وہ یہ ڈاکٹر صلاح الدین کہہ بھی رہے تھے کہ علماء کو سائنٹسٹ بنانے کی بجائے سائنٹسٹ کو عالم بنایا جائے، تو بات یہ ہے کہ اگر سائنٹسٹ یا کسی فزکس کے اسٹوڈنٹ کو دینی تعلیم دینی ہے تو اس نے علماء کے پاس ہی جانا ہے دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے. اور علماء اگر اگین اس کو تزکیہ نفس ہی سکھاتے ہیں اور نظام کی بات نہیں کرتے تو مسئلہ وہیں کا وہیں رہ جاتا ہے. بیسیکلی ساحل ادیم یہی ان کو سمجھانا چاہ رہے تھے کہ آپ اپنا پرسپیکٹو تھوڑا سا شفٹ کریں. پلیز نور آپ کنٹینیو کریں. یا مجھے بس کچھ چیزیں کلیئر کرنی تھی. آپ لوگوں کو سب کو بہت اچھا آئیڈیا ہے and you people are explaining the biases, the fallacies very well. تو بس میں ایک چیز کہنا چاہوں گی کہ یہ جو ہم کہتے ہیں نا premise, you people are explaining it very well, لیکن یہ ورڈ آپ نہیں سمجھ پا رہے کہ یہی وہ premise ہے. دیکھیے premise ہمیں لے کے جاتا ہے کنکلوژن کی طرف. ٹھیک ہے، یہاں پہ دو پریمیسز سیٹ کیے. ایک سر ساحل نے سیٹ کیا ہے کہ مدرساز کو جو ہے ہم اتنا اپ گریڈ کریں کہ وہاں سے سائنٹسٹ اور جتنی بھی ایڈوانسمنٹ ہے ٹیکنالوجی میں، سائنس میں، تو اور پالیٹکس کی انفارمیشن بھی انہیں ہو، تو جیو پولیٹیکل گراؤنڈس پہ بھی انہیں اتنا اپ گریڈ کریں کہ وہاں سے ہمارے ایسے بچے نکلیں جو فلرش کریں، ہماری ملک کو بھی ایڈوانسمنٹ کی طرف لے جائیں. اور یہ پریمس سیٹ کیا ہے ٹو دا کنکلوژن، ٹھیک ہے، کہ ہمارا ملک ایک ترقی پذیر اور اسلامک ملک بن جائے. ٹھیک ہے. اینڈ دا پریمس سیٹ بائی صلاح الدین، انہوں نے کیا پریمس سیٹ کیا ہے کہ آپ سائنٹسٹ کو علماء بنا دیں. لائک انہوں نے یہ پریمس سیٹ کیا ٹو دا کنکلوژن. سو یہ ہوتے ہیں پریمسز. آئی ہوپ یہ آپ سب کو کلیئر ہو گئی ہوں گی کہ پریمس کیا ہے. ٹھیک ہے، تو پریمس ایک بھی ہو سکتا ہے ٹو دا کنکلوژن، اور پریمسز بہت سارے بھی ہو سکتے ہیں. لائک بہت سارے جو ہیں ویز ہیں ٹو گیٹ ٹو دا کنکلوژن. تو دس از پریمس. آئی ہوپ یہ سب کو کلیئر ہو گیا ہے. If yes, then just leave it on the chat that yes. بس یہ چیز ایکسپلین کرنی تھی مجھے. اوکے، موونگ آن فردر. میرا کوشچن ابھی وہی ہے کہ جو نور پوری نے، علامہ ابو یحییٰ نور پوری نے اسٹیٹمنٹ دی تھی، آرگیومنٹ ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ فلسطین کے مسلمان اپنی اس حالت کے خود ذمہ دار ہیں. مسلمانوں نے یہودیوں کو اتنا فری ہینڈ کیوں دیا؟ یہ ان کے ایگزیکٹ ورڈز تھے. تو
यहाँ पे कौन सी फैलेसीज और बाइसेस अप्लाई होते हैं? हसन, मैं आपको अनम्यूट कर रही हूँ. जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. जी, वीडियो में सर साहिल ने तो यही आर्गुमेंट दिया था कि जैसे कि अबू याया नूरपुर ने कहा था कि फ़लस्तीन वालों की जो ना प्रॉब्लम है, तो सर साहिल ने ये कहा था कि जैसे कि पहले कोई डॉक्टर बैठा था, उसने ये कहा था कि जो ना ऑक्यूपेशन हुई थी ना जो फ़लस्तीन में, वो जो 17 में 1917 में, तो जो लोग एकदम से जो मिलियन में लोग वहां पे आ गए, वो क्या ऐसे जो गूगल चल रहा था या कोई ऐसे ट्रेडिंग चल रही थी कि सब सारे लोग ऑटोमेटिकली आ गए थे? ऐसा तो नहीं था ना. सुसाइल अदीम का पॉइंट यही था कि ऐसा नहीं था, ये इसका बैकग्राउंड कुछ और था. वहां पे फोर्सफुली उनको ना वहां पे लाया गया था. यस, ऐसा ही है. इसमें फर्स्ट जब उनसे होस्ट ने इसके बारे में फर्दर क्वेश्चनिंग की थी, तो वो खुद भी कंफ्यूज हो गए थे और उन्होंने अपनी स्टेटमेंट भी चेंज की थी. और जब उनसे हिस्ट्री के बारे में पूछा गया तो उन्होंने बात बदल दी थी. दैट मीन्स कि उनको हिस्ट्री का नहीं पता था, जी उन्होंने हाँ. हिस्टोरिकल डिस्टॉर्शन की. विक्टिम ब्लेमिंग हुई है यहाँ पे, एंड द फैलेसी जो कि यहाँ पे अप्लाई होती है, दैट इज अपील टू इग्नोरेंस. और रेड हेरिंग फैलेसी जी अप्लाई होती है जब वो फौरन से इसके बाद बरे सगीर पर शिफ्ट हो गए थे और उन्होंने फलस्तीन को बरे सगीर से कंपेयर किया था. और उसके बाद उन्होंने कहा कि आलमी दुनिया के यहाँ मुसलमान जिम्मेदार हैं यहाँ पे. तो इसके बाद साहिल अदीम के कुछ कमेंट्स थे, आर्ग्यूमेंट्स थे, और उन्होंने यही कहा था कि आपको बेसिकली यहूदियों की साइकोलॉजी समझने की जरूरत है. आप ये सोचें कि उनकी टेम्पल्स की क्या स्टोरी है, क्या प्रोफेसीज हैं उनकी किताब में, और योम किपुर की क्या हिस्ट्री है, पास ओवर फेस्टिविटी क्या है. तो इस बारे में जब उनसे पूछा गया था कि उन्होंने कहा कि मस्जिदों को ट्रेनिंग सेंटर होना चाहिए और तौरात पढ़नी चाहिए. जब अबू याह्या नूरपुरी से क्वेश्चन हुआ था तौरात का, तो उन्होंने कहा कि हमारी लाइब्रेरी में मौजूद है, और तौरात ना भी पढ़ें तो खैर है कि हम कुरान और सुन्नत में हमें वाज़े तालीम दी गई है और उसका मकसद भी वाज़े है. तो हमारे पास एक ही हल है, एक और उम्र का मुंतज़िर है फ़लस्तीन. तो व्हाट डू यू थिंक कि यहाँ पे कौन सी फैलेसी हम अप्लाई कर सकते हैं? जी, फेलिसिस का तो मुझे नहीं पता, लेकिन सर साहिल ने तो ये आर्गुमेंट दिया था कि हज़रत उमर का नहीं, हमें अपने जवान लोगों जो बच्चों को ही ऐसा एनवायरनमेंट ऐसा बनाना चाहिए कि वो खुद फ़लस्तीन के लिए लड़ें, ना कि हम बिल्कुल. हज़रत उमर का वेट करें या किसी और का. ठीक है, अब्बास आपको अनम्यूट कर रही हूँ मैं. ओके मुनज़्ज़ा, आप अनम्यूट कर लें. अस्सलाम वालेकुम, आवाज आ रही है? वालेकुम अस्सलाम जी, आवाज आ रही है. जी, आपका क्वेश्चन ये तौरात पढ़ने के रिलेटेड था ना? हाँ जी, जब अबू याह्या नूरपुरी कह रहे हैं कि एक और उमर का मुंतज़िर फ़लस्तीन ये हल है, फ़लस्तीन के मसले का हल एक और उमर का आना है, आप क्या कहेंगे इस पे? जी बिल्कुल क्या इस पे हम एग्जैक्टली. इनके बाइसेस कहाँ क्या यहाँ पे अप्लाई हो सकते हैं, या इसका काउंटर आर्ग्यूमेंट क्या हो सकता है? काउंटर आर्गुमेंट बिल्कुल वही सेम मैं दूंगा यहाँ पे कि जो साहिल भाई ने बात की है कि हमें तौरात पढ़नी पड़ेगी. ना सिर्फ तौरात, मैं समझता हूँ कि हमारे जो रिलीजियस सबका है, इसको चारों आसमानी किताबें जो हैं, मतलब एक तो हम पढ़ते हैं, लेकिन जो साबका तीन है उनको जो भी बाकियात हैं उसको स्टडी करना पड़ेगा. तो ज्यादातर ये मौलवी हज़रात तो इस चीज को कोट करते हैं कि हज़रत उमर तो जो है वो तौरात पढ़ रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया.
تو اس سے اگر دیکھیں انہوں نے منع فرمایا تو اس وقت یہ تھا کہ ان کے پاس نا حضرت عمر کے پاس علم کا جو ہے وہ شہر حضور صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، وہ ہر چیز کا آنسر وہاں سے لے سکتے تھے، تو شاید اس لیے انہوں نے ان کو منع فرمایا. لیکن جتنے بھی لوگوں نے تفاسیر لکھی ہیں انہوں نے پچھلی کتابوں سے ریفرنسز کوٹ کی ہیں، اور اس کو پڑھے بغیر آپ قرآن کی تفسیر یا قرآن کی مزید ڈیپتھ میں نہیں جا سکتے. تو یہی مسئلہ ہے کہ جب یہودیوں کے ساتھ ہمارا ہوگا کمپیریزن اور ہماری ان کے ساتھ لڑائی ہوگی تو ہمیں ان کی کتاب کو پڑھنا پڑے گا. تو اس کے لیے اگر جیسے ہم دیکھتے ہیں ہمارے مدارس میں زیادہ تر حدیث کے اوپر زور دیا جاتا ہے، تو بقول ڈاکٹر اسرار کہ ہم نے قرآن کو ہمارے مدارس نے ہمارے علماء نے چھوڑا ہوا ہے اور فقہ کو اور حدیث کو زیادہ زور سے پکڑا ہوا ہے. یہی وجہ انتشار کا اور فرقہ واریت کا باعث بن رہی ہے. تو اس پہ میں یہی بات کروں گا کہ بھائی ہمیں چاروں کتابیں جو آسمانی ہیں ان کے اوپر زیادہ زور دینا چاہیے ہم اسٹڈی کا، تاکہ ہم پوری دنیا کے مذاہب کو سمجھ سکیں اور پھر قرآن کی تعلیمات کو ان کے سامنے پیش کر سکیں. اور یہودیوں کے لیے تو ڈیفینیٹلی ہمیں تورات کا مطالعہ کرنا پڑے گا تاکہ ہم ان کی سائیکی سمجھ سکیں کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں اور ان کا مشن کیا ہے. جی یس ایگزیکٹلی دیٹ واز اپیل ٹو وشفل تھنکنگ کہ ایک عمر آ جائے گا اور فلسطین کا مسئلہ حل ہو جائے گا. ایسا نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جب تک ہم اسلامی نظام نہیں قائم کر لیتے، ہم تاریخ کو اس طرح نہیں پڑھ لیتے، تاریخ کے ڈیپتھ میں نہیں جاتے، یہودیوں کی سائیکالوجی نہیں سمجھ لیتے، ہم فلسطین پہ بات نہیں کر سکتے. جی جو ایک اور ایگزامپل یہاں پہ دینا چاہوں گا اگر مجھے اجازت ہو. جی جی دیکھیں مین اسٹریم میں ہمیں جتنے بھی اسکالرز نظر آ رہے ہیں جو اس وقت دین کا کام کر رہے ہیں، تو سب سے اوپر میں اگر یہاں پہ ریٹ کروں گا تبلیغ کے لحاظ سے وہ ڈاکٹر ذاکر نائک ہیں. تو انہوں نے کیا اسٹڈی کیا ہوا ہے؟ کمپیریٹیو ریلیجنس کو اسٹڈی کیا ہوا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں دس از مائی پرسنل بلیف کہ اگر ہم آج خلافت قائم کر لیتے ہیں اس کے اندر رہ کر ڈاکٹر ذاکر نائک تبلیغ کرتے ہیں تو ود ان فیو ایئرز پوری دنیا پہ اسلام قائم ہو سکتا ہے، جتنا کہ ان کے پاس اللہ نے نالج دیا ان کو. تو کیوں نہ ہم مزید ذاکر نائک کیوں نہیں پیدا کر رہے کہ ہم کمپیریٹیو ریلیجنس کو اسٹڈی نہیں کر رہے. یس وی مسٹ اسٹڈی کمپیریٹیو ریلیجن. سے پہلے اپنے ریلیجن پہ بھی ہماری بھرپور گرپ ہونی چاہیے. اس کے بعد ڈاکٹر صلاح الدین سے بھی انہوں نے یہی اسٹیٹمنٹ آلموسٹ پوچھی تھی، اور انہوں نے بھی اگین یہی ایک بات کی تھی کہ یہودی ایک بزدل قوم ہے. تو یہاں پہ بھی اگین اپیل ٹو ٹریڈیشن اور بینڈ ویگن فیلسی اپلائی ہوتی ہے کہ جو چیز ایک عرصے سے صحیح چلی آ رہی ہے وہی سچ ہے، یا جس چیز کو زیادہ لوگ صحیح مانتے ہیں تو وہی سچ ہے. اور دیٹ از سارٹ آف کنفرمیشن بائز ٹو کہ جو چیز ان کی بلیف سے میچ کر رہی ہے وہ اسی کو پک کر رہے ہیں اور اس سے آگے وہ چل نہیں رہے. ٹھیک ہے، تو شائلہ سید میں آپ کو انمیوٹ کر رہی ہوں. اوکے جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو یہاں پہ جو یہود کی ہم بات کرتے ہیں اس کی نفسیات کی بات کر رہے ہیں، تو یہ بات برحق ہے. قرآن میں کافی دفعہ اس بارے میں نا بتایا گیا ریپیٹڈلی کہ یہود نے ایک تو اپنے علماء کرام کی تکذیب بھی کرتے تھے، ان کا قتل بھی کرتے تھے، وہ ہمیشہ حق کو جھٹلاتے تھے. ان کی یہ ایک فطرت تھی، ان میں ایک ریزسٹنس ٹائپ جیسے کچھ متکبرانہ ایک فطرت تھی. تبھی انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جانتے ہوئے بھی انکار کیا تھا. یہ ان کی نا ایک فطرت ہے. تو یہ چونکہ ہمیں تو قرآن میں ہی بتا دی گئی، حدیث میں ہی بتا دی گئی. پھر قرآن کی آیت ہے سورہ مائدہ کی، اے ایمان والو یہود و نصارہ کو دوست نہ بناؤ. یہ آپس میں تو دوست ہو سکتے ہیں، تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، اور جو ان کے ساتھ ہوتا ہے وہ انہی جیسا ہی ہو جاتا ہے. تو یہ ایک ان کی نفسیات سے ہم پوائنٹس لیتے آئے ہیں. شروع سے ہمیں بتایا جاتا ہے کہ یہود کی ایک نفسیات ہے، وہ دھوکہ دیتا ہے. اب جیسے ایک پوائنٹ ریز ہوا تھا پہلے کہ آپ نے فلسطین کا بھی کہا تھا کہ وہ لوگ خود اجازت دی کیا انہوں نے. تو یہود ایک چالاک قوم ہے. وہ اسی طرح ہم نے دیکھا ہے کہ ایسٹ انڈیا میں جیسے ہمارے ساتھ کیا گیا تھا، تو وہ بیک گراؤنڈ وہاں پر اسی لیے بتایا جا رہا تھا کہ یہ ان کا یہود و نصارہ کا ایک بیک گراؤنڈ ہے کہ یہ تجارت کے ذریعے یا اس ٹائپ کے ذریعے سے شروع سے عرب ممالک میں مسلمانوں میں آتے ہیں. ان کے مقاصد یہی ہوتے ہیں کہ وہاں انتشار پھیلائیں، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد سے ہی یہ شروع ہو چکے تھے یہ کام. کہیں فتنہ کہیں فرقہ کچھ چلتا آتا تھا.
اسی طرح انہوں نے چونکہ ان کا مین ہے تھرڈ ٹیمپل وہاں پہ ہمیں لینا اسرائیل منانا ہے، تو اس وجہ سے وہ فلسطین کے لیے بھی ظاہر ہے انہوں نے ایک لاہ عمل بنایا، اس کے ذریعے وہ لوگ وہاں آنا شروع ہوئے۔ پہلے شروع میں جب یہ آتے تھے تو یہ طاقت سے نہیں آتے تھے، یہ اپنی کنی مجبوریوں کا اظہار سے آیا کرتے تھے، بعض اوقات فیک بن کے آتے تھے، تو یہ سلولی وہاں آباد ہوئے۔ پھر اس کے بعد دوسری بہت ساری جو قومیں تھیں، ممالک ہیں امریکہ اور بہت قریبی، انہوں نے ان کی ساتھ کیا کہتے ہیں اس کو، ان کا ساتھ دیا، جس کی وجہ سے وہ لوگ وہاں آباد ہوتے رہے اور سلولی یہ آبادی بڑھتی گئی۔ اس میں فلسطینی کہہ سکتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں یوز ہو گئے، مگر وہ انہوں نے جان بوجھ کر یہ کام نہیں کیا، کیونکہ فلسطینی تو ہم سب سے زیادہ ان کی نفسیات کو جانتے ہیں۔ اوکے، وٹ ڈو یو تھنک کہ علامہ ابو یحییٰ نور پوری کی طرف سے پرائمری آرگیومنٹس کیا رہے؟ پرائمری بہت سارے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں جیسے انہوں نے ایک سر ساحل کو کہا کہ آپ کی جو ایجوکیشن ہے، تو کیونکہ آپ انگریزی پڑھے ہوئے ہیں اور آپ یہ ہیں، تو یہ آرگیومنٹ مجھے صحیح نہیں لگا، کیونکہ ایک لحاظ سے تھوڑا سا بائزڈ ہو گئے تھے کئی جگہوں پر۔ دوسرا کہ ہاں تورات کا ہے جیسے کہ، تو انہوں نے کہا کہ آپ نے پڑھی، ہماری لائبریری میں رکھی ہے، تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے۔ یہ بھی باعث ان کا آرگیومنٹ تھا اپنا، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں میرا تعلق بھی مدرسوں سے ہی ہے، تو ہمارے ہاں نہیں پڑھائی جاتی، مگر جب میں نے اب آگے اسپیشلائزیشن میں کیا تو مجھے تورات اور ان کا اندر سے میں نے پڑھا ہے۔ تو ہمارے مدرسوں کا کورس اتنا ہیوی ہوتا ہے کہ ہم لوگ یہ تورات زبور نہیں پڑھ سکتے، مگر ہمیں تھوڑا سا یہود کا جو نفسیات ہے وہ پڑھانی چاہیے۔ مجھے یہ آرگومنٹ سر ساحل کا بالکل ٹھیک لگا کہ مدرسوں کی جو ایجوکیشن ہے وہ بہت اچھی ہے، ہم لوگوں کو ظاہر ہے بخاری شریف، قرآن مجید، ترجمہ، تفسیر بہت لیندی ہے وہ سب کچھ، مگر اس میں ہمیں یہود کا ایک بالکل ڈیٹیل یا کچھ ہم آج کے دور کے لحاظ سے نہیں پڑھ پاتے ہیں، وہ آلریڈی اتنا زیادہ ہوتا ہے، اس کے لیے بعد میں ہمیں اسپیشلائزیشن کرنی پڑتی ہے۔ اب جو عالم ہوتا ہے وہ اپنی چیز کا اسپیشلائز ہے، جیسے ایک ڈاکٹر ہے اس ایک کا ایک سیکنڈ اسپیشلائز فیلڈ ہے۔ شائلہ لیٹس ویٹ ہیئر۔ جی یہ تھوڑی سی آف ٹریک چلی جائے گی بات، کیونکہ اگر ہم اس پہ زیادہ بحث کرتے ہیں تو صحیح۔ ہم سیشن کو آگے لے کے چلتے ہیں۔ منزہ، میں آپ کو انمیوٹ کر رہی ہوں۔ یہ تورا کی جو بات کر رہے ہیں، اگر ہم لوگ براڈر پکچر دیکھیں تو نان مسلمس بھی تو ہماری کتاب پڑھے بغیر ہمیں ٹیررسٹ کہتے ہیں نا، تو اسی طریقے سے آپ تورا جب تک نہیں پڑھیں گے آپ یہودیوں کی سائیکالوجی نہیں سمجھ سکتے کہ وہ کیا کر رہے ہیں، وہ کس وجہ سے کر رہے ہیں۔ ان کی بک میں لکھ دیا گیا تو وہ اس لحاظ سے کام کریں، اگر ہم لوگ ان کی بک نہیں پڑھیں گے ہمیں نہیں سمجھ آئے گی کہ وہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں، ان کی سائیکالوجی کیا ہے، ان کی سائیکی کیا بنی ہوئی ہے، وہ کس طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ اور اگر پہلی بات جو آپ لوگوں نے کی تھی کہ پیلسٹائن جو ہے وہ انہوں نے اپنی پیلسٹائن کا اپنا قصور ہے، یہ آرگومنٹ یہاں پہ پاکستان میں ہر 40+ دیتا ہے، کیونکہ فرسٹ ٹائم when I was studying in Israel I came to know about this Palestine issue، اور مجھے یہی آرگومنٹ دیا گیا تھا، یہی مجھے کہا گیا تھا کہ جب میں نے پوچھا تھا کہ ہم پیلسٹائن کی مدد کیوں نہیں کرتے، تو انہوں نے مجھے یہی کہا تھا جی کہ فلسطینیوں کو اپنا قصور ہے، انہوں جب یہودیوں کے اوپر قبضہ کر رہے تھے تو وہ خاموش ہو کے بیٹھے ہوئے تھے اور وہ آرام سے بیٹھے ہوئے امام مہدی کا انتظار کر رہے تھے۔ I will say this کہ آپ جب تک دوسری کی کتاب نہیں پڑھیں گے، دوسری کی سائیکی نہیں سمجھیں گے، آپ کو نہیں سمجھ آئے گی وہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں۔ That's all from my side. Okay, thank you so much. Okay, I'm going to make an announcement here. Comment section میں feedback form post کر دیا گیا ہے، اپلوڈ کر دیا گیا ہے، آپ لوگ kindly feedback form لازمی fill کر دیجیے۔ Okay, let's move on further. فضا، آپ کو انمیوٹ کر رہی ہوں میں۔ آپ کے خیال میں کیا پرائمری آرگیومنٹس رہے ہیں پورے سیشن میں؟ ہائیجین کیسی رہی ہے اسپیکرز کی؟ میں اس سے پہلے جو ڈسکشن چل رہی تھی اس کے ریگارڈنگ میرے
पॉइंट्स थे जिस तरफ पैलेस्टीन को कहा गया है कि वही कॉज है, तो ये एक तरह से विक्टिम ब्लेमिंग जिस तरह आपने पॉइंट आउट किया बिल्कुल ठीक है, लेकिन हम 1948 की जो अरब वॉर है हम उसे क्यों भूल रहे हैं? इंग्लैंड ने ओपनली फाइट किया था ऑन द बिहाफ ऑफ ज्यूज, उन्होंने अपने मुल्क से निकालने के लिए पैलेस्टाइन में मूव किया था. नोबडी इज टॉकिंग अबाउट दैट. व्हाई? क्योंकि एक तरह से ये ऑक्यूपेशन था, ये फोर्सफुल ऑक्यूपेशन था जिस तरह अभी हो रहा है. अभी इजराइल ने एक बॉर्डर बना दिया और उस फोर्सफुल ऑक्यूपेशन हो रहा है. और जो दूसरा पॉइंट था जो उलमा ने कहा था कि उमर का इंतजार करें, अगर हम उमर बनने को तैयार नहीं है तो हम में से उमर निकलेगा कैसे? कहने का मतलब अगर हमारी उम्मत बैठी हुई रहेगी, कुछ नहीं करेगी, हाथ पे हाथ डाली रहेगी, तो उमर बनेगा ही कैसे कि उठे हम में से? तो ये दो पॉइंट्स थे पिछली उसके. और आप सॉरी आपने कुछ पूछा? सॉरी आपका कुछ क्वेश्चन था? मैं ये पूछ रही थी कि आपके ख्याल में स्पीकर्स की क्या हाइजीन है, आप हाइजीन को कैसे रेट करेंगी इस पूरी वीडियो में? जी कंटिन्यू, आप अपना पॉइंट जो डिस्कस कर रही थी. Okay. I'll unmute Fiza to share her point. आई एम सो सॉरी, मैंने एक्सीडेंटली म्यूट कर दिया था. जो मुझे हाइजीन, क्योंकि मैंने मेरे फर्स्ट टाइम है हियरिंग द वर्ड, जो मुझे आप लोगों की कॉन्वर्सेशन से समझ आई है, यू आर टॉकिंग अबाउट के माहौल कैसा था या आर्ग्यूमेंट्स कैसे थे, या मुझे मतलब इसका थोड़ा समझ नहीं आई, तो इफ यू कैन एलैबोरेट ऑन दिस अ बिट. एनवायरनमेंट के बारे में है कि एनवायरनमेंट कैसा था? नहीं, स्पीकर्स की हाइजीन के ऊपर बात हो रही है कि उनकी हाइजीन कैसी थी. आपको क्या वो फील हुआ कि वो वैलिड फैक्चुअल पॉइंट्स थे, उन्होंने होमवर्क किया हुआ था, उनके पास रेलेवेंट इंफॉर्मेशन थी? होमवर्क की यही बात थी कि जिस तरह एक समवन पॉइंटेड दिस आउट एज वेल, एक कुछ लोग अंडर प्रिपेयर्ड थे और एक बैलेंस नहीं था, एक इम्बैलेंस सा लग रहा था. और प्लस एक जो डिस्कशन है, एक मिनट, फिजा हाइजीन में हम ये चेक करते हैं कि उनका जो बॉडी लैंग्वेज है, उनकी एक्सप्रेशन है, उनका जो टोन है, जिस टोन में वो बात कर रहे हैं, एक दूसरे की बात काटी जा रही है नहीं काटी जा रही, वेदर दे आर ऑल अराउंड द कन्वर्सेशन, तो ये सारी चीजें हाइजीन में आती हैं. व्हाट डू यू थिंक अबाउट दिस कि वो उनका हाइजीन कैसा था? नॉन Okay, I think we'll take another participant. I will unmute Bahaj Ali. Mama, you can carry on from here. Okay. जी, वजाहत अली. मेरी आवाज आ रही? जी, आपकी आवाज आ रही है. मैंने सारा सेशन किया, लेकिन लास्ट मैंने फ्यू पॉइंट्स डिस्कस हुए हैं. मेरा उसमें एक आर्गुमेंट था ना उनका कि कोई आया है थी, उन्होंने कहा था कि अगर एक उम्र की जरूरत है. वैसे हाइजीन मैंने ऐसा बताया कि मुझे ज्यादा मैंने सुना नहीं है, मैंने थोड़ी सुना था. अच्छा रहा जहाँ तक मैंने सुना. सेकेंडली जो उमर फारूक का जो आर्गुमेंट था ना, फॉर एग्जांपल हम केस ले लेते हैं, वैसे तो ये जो रियलिटी है उमर फारूक होने वाले हैं. फॉर एग्जांपल हम केस लेते हैं, अगर उनके जैसा कोई आ रहा है तो हम कंसीडर कर लेते हैं ऐसा साहिल को कुछ भी बनता होगा. अगर वो आता तो उमर फारूक पहले आके जो भी एक क्लस्टर बिल्ड करेंगे और आईक्यू रेस करेंगे उन लोगों का, जो एक क्लस्टर बिल्ड करेंगे ग्रुप का आईक्यू रेस करेंगे ना, आके के अपना ग्रुप बिल्ड करेंगे, अपने आप को एक्टिव करेंगे.
تو सर साहिल वो कर रहे हैं और वो एक्टिवली कर रहे हैं। और मेरा एक रिक्वेस्ट थी आप सबसे, एक चीज पूछनी थी कि जब आप फैलेसीज और बायसेस स्टडी कर रहे हैं, मुझे आप कोई बुक रिकमेंड कर सकते हैं क्रिटिकल थिंकिंग की, इस टॉपिक के ऊपर, फैलेसीज और बायसेस, इन सब के ऊपर कोई? मेरी बात आ रही है? Yes, जी जी आ रही है आवाज. Actually आज we are not recommending any specific book right now because हम सिर्फ ये आप लोगों को देंगे, इसमें से आप खुद रिसर्च करेंगे क्योंकि fallacies बहुत सारी हैं, बहुत सारी. हम ना ये बहुत ही हमने छोटा सा वो लिया है कि हम कुछ fallacies को डिस्कस करेंगे, ठीक है. अदरवाइज इफ वी गो थ्रू fallacies बहुत सारी हैं और वैसे ही इतनी सारी fallacies कोई पढ़ेगा भी नहीं, ठीक है. सो वी आर जस्ट फोकसिंग ऑन अ फ्यू fallacy, जैसे hasty generalization हो गया है, और कुछ ऐसी fallacies हैं जो मैनिपुलेट करते हैं आर्ग्यूमेंट को, और इमोशनल ऐसे fallacies हैं जो मैनिपुलेट करते हैं इमोशंस को, जैसे अपील टू पिटी हो गया, अपील टू इमोशन हो गया, ठीक है. तो बहुत सारी fallacies हैं. If you go through your research work, if you do it properly, you will get the fallacies, you will get the biases and everything. As such, हम अभी यहाँ पे book recommend नहीं करेंगे. Okay? मिल जाएगी आपको if you do the research. फैलेसीज से क्वेश्चन है, मैंने एक ना चीज ऑब्जर्व किया कि जितने उलमा है ना वो रिएक्शनरी साइकोलॉजी में जा रहे हैं. देखने क्यों, आप पॉडकास्ट में भी देख रहे हैं जो साहिल की आपने जो हमें दी थी रिसर्च के लिए. इसके अलावा एक और स्कॉलर हैं जिन्होंने जो आर्गुमेंट दिया था कि 14,000 पे आके आप जरा एक काम करके दिखाएं. मतलब सब रिएक्शन में जा रही है. इसको क्या कहते हैं, मतलब इसको ये किस तरह की फैलेसी है? इसमें आप अगर ये देखें कि इसमें फैलेसिस भी है और इसमें बायस भी आ रहा है. अगर आप देखें तो हॉर्न इफेक्ट बायस जो है एक नेगेटिव इम्प्रेशन जो है वो डेवलप कर देना जस्ट बिकॉज कि वो आप पे उसके आपने एक फ्यू या किसी के पर्सनल अपीयरेंस की वजह से या उसके बैकग्राउंड की वजह से या उसने पहले कभी आपको क्रिटिसाइज किया तो वो जनरलाइज कर लें और फिर आप उसके किसी भी पॉइंट को जो है ना वो एक्सेप्ट ना करें या ना समझें. तो एक तो वो भी था. दूसरा प्रेजुडिस एटीट्यूड भी आप देख रहे होंगे कि वो सबका एक दूसरे की तरफ था. ये नहीं था कि इट वाज ओनली फॉर जो थे बाकी जो अलामा साहब थे, जो सर साहिल है उन्होंने भी थोड़ा सा जनरलाइज किया टुवर्ड देम कि मदरसा सब मदरसास में ऐसे ही हो रहा होता है. तो वो थोड़ा सा कन्फ्रंटिंग उसमें आ गया. आपसे मुझे क्वेश्चन पूछना है कि उनमें से आप में से कोई ऐसा है जो डॉक्यूमेंट जो हमने शेयर की थी उस पे रिसर्च करके लेके आया, क्या वो उसके पॉइंट शेयर कर सकते हैं? जी मैं महविश जो है उनको अनम्यूट करूंगी. जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह. मेरी आवाज आ रही है? जी आवाज आ रही? यस योर वॉइस इज क्लियर. जी मुझे हाइजीन पे बस एक बात करनी थी कि हम जो देखते हैं अपने उलमा के हाइजीन जो है वो हमेशा जो है अब वो डिफेंसिव मोड में ही रहती है. सेकंड इज कि सर साहिल की भी थोड़ी हाइजीन जो है वो हो रही थी, मतलब खराब. इस चीज के लिए हमें बाइस नहीं होना चाहिए. और सेकंड इज के जो तौरा पढ़ने की बात थी तो बहुत सारे लोग जिस तरह मौलवी साहब ने कहा कि हमारी लाइब्रेरी में पढ़ी होती है और कुरान शरीफ हमारे पास है और हम उमर बिन खत्ताब को कोट करते हैं कि उन्हें रसूलुल्लाह ने मना किया. तो जिस तरह हम कहते हैं कि बाइबल में या दूसरी बुक्स में तहरीफ हुई है तो वो तहरीफ उन लोगों ने की है, अपनी स्ट्रेटजीज बनाई है ना उन्होंने. तो हमें पढ़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम वो उसी के अकॉर्डिंग चल रहे हैं. तो जब तक हम नहीं पढ़ेंगे उनकी किताबों को तो हम नहीं देख सकेंगे कि अब उनके एक्शन प्लान्स क्या हैं और अब उनकी साइकोलॉजी किस तरह से काम करती है. तो ये चीज़ें तो हमें बहुत ज़्यादा जो है वो स्टडी करने की ज़रूरत है. और ये जो स्टेटमेंट था ना मौलवी साहब का, ये बिल्कुल इस तरह से था कि
सारा कुछ जो है ना वो यहूदी के ना चालाकियों पे डाल के तो खुद जो है ना वो आपने ना खुद अपने आप को भी और उम्मत को भी बरिउस जमा कर दिया है, कुछ भी पढ़ने से या उसकी स्ट्रेटजीज बनाने से या खुद भी तैयारी करने से, बस ये कहकर कि अगला तो जो है वो बड़ा चालाक है, मक्कार है एंड दैट्स इट। तो आपने उसकी चालाकी का क्या आपने जो तोड़ करना है या और क्या उम्मत को उसकी चालाकी के अगेंस्ट खड़ा करना है, मतलब ये चीजें तो वो लोग सोचते नहीं है। बस वो इस तरह से जो है ना वो जिस तरह हम घरों में भी करते हैं ना जान छुड़ाने वाला अंदाज कि वो तो है ही ऐसे। तो ये बहुत ही जो है ना वो अनप्रोफेशनल, मतलब हम मौलवी एक प्रोफेशन है हमारे यहाँ, तो अगर वो लोग अपने आप को कस्टोडियन समझते हैं दीन का, तो उनको इस चीज़ के लिए फिर वो भी होना चाहिए ना कि उनको फीडबैक भी सुनने चाहिए अगर वो गलत हैं, और फिर उनको इस चीज़ के लिए ना इतना ज़्यादा ना वो नहीं होना चाहिए, हम जैसे कहें कि नॉन प्रोफेशनल या इस तरह से ना बिल्कुल कि हम तो कुछ नहीं कर सकते या कोई उठेगा उमर। और अगर यही बात अगर हमारे जिस तरह से जो पुराने लोग थे सदियों साल पहले, तो अगर वो भी इस तरह सोचते तो सलाहुद्दीन अय्यूबी जो रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने फ़लस्तीन को फ़तह किया था बाद में, तो वो भी ना उठते हम मुसलमानों में से। तो मौलवी लोगों की साइकोलॉजी बन चुकी है कि उन लोगों ने कुछ करना ही नहीं है और बस ये कहकर हाथ झाड़ देने कि भाई अगला तो है ही ऐसा। गुड पॉइंट्स, लेकिन हम अभी ना कंक्लूजन पे भी जाना चाह रहे हैं। I want you to share the conclusion कि अब conclusion क्या है इस सब आर्गुमेंट्स का। जी, जब सबसे पहले सर जो कहते हैं ना बेसिक चीज़ कि हमें जो है वो पढ़ाई की तरफ तो आना ही पड़ेगा। जब तक हमें पता नहीं चलेगा ना मदिहा, मैंने आपको अनम्यूट किया है। मदिहा, कैन यू प्लीज? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मैं हाइजीन के बारे में आपसे मैंने दूसरा क्वेश्चन कर लिया, तो मैं पहले हाइजीन के बारे में। हमा आपके माइक से बहुत डिस्टोर्शन आ रही है, कैन यू जस्ट म्यूट इट while Madiha is speaking? ओके, अच्छा, मैं ये कहना चाह रही थी कि हाइजीन जो थी उस प्रोग्राम में वो बिल्कुल भी ठीक नहीं थी उल्मा की, क्योंकि जहां तक मैंने देखा था सर को बात करने दी ही नहीं जा रही थी, बार बार जो है ना वो इंटरप्शन हो रही थी और जो है ना सर के पॉइंट को मिसलीड करने की भी कोशिश की गई थी बहुत ज्यादा। मतलब वो अगर एक बात करें हिस्ट्री की या उसकी, तो वो दूसरी तरफ लेके जा रहे थे। एक और साथ थे ना भाई आलिम, वो भी उन्होंने फिर उसको अब अब उस थ्योरी को आई डोंट नो क्या कहते हैं, जिसमें ये था कि सर अगर बात कर रहे थे साइंस की, तो वो जो है ना मदारिस की बात कर रहे थे, तो वो भाई साहब जो हैं वो कॉलेज और यूनिवर्सिटीज की तरफ लेके जा रहे थे। तो ये जो था ना एटीट्यूड, ये बिल्कुल भी हाइजीन नहीं था, अनहाइजीन था। तो मैं यही कहना चाहती थी कि बिल्कुल, और ये जो सिस्टर ने बात किया कि सर ने भी थोड़ा सा अनहाइजीन किया था, तो मेरा नहीं ख्याल, क्योंकि मैंने हमेशा जब भी देखा है सर को कटहरे में ही देखा है, मोस्टली उनको क्वेश्चन ही कर रहे होते हैं लोग, और वो हमेशा जो है ना एक्सप्लेन कर रहे होते हैं। मतलब इस तरह से होता है कि एक विक्टिम हाथ में लग गया और बाकी सारे जो है ना वो उस पे अटैक कर रहे हैं। तो हाइजीन सर की तरफ से तो खैर ओके, थी, आई विल इंटरप्ट हियर, सॉरी फॉर द इंटरप्शन। देखिए, क्वेश्चनिंग करना कटहरे में भी खड़ा किया जा सकता है एज लॉन्ग एज देयर इज नो पर्सनल अटैक। क्वेश्चनिंग इज पार्ट ऑफ डिबेट। अगर कोई एक अपना प्राइमरी आर्गुमेंट रख रहा है, एक प्रेमिस सेट कर रहा है, तो उस हवाले से उससे क्वेश्चनिंग की जा सकती है। एंड यस, साहिल सर पे फैलेसिस भी अप्लाई होती हैं, उन्होंने स्वीपिंग जनरलाइजेशन की है, एंड प्लस इमोशनल रिस्पांस भी रहा है उनकी तरफ से। नो मैटर कि चाहे वो कमेंट्स ऐसे थे या उलेमा ने लेकिन हर जगह से हुआ है। अनहाइजीनिक हाइजीन का मतलब यही है ना कि आप किसी जो आप इशू जिस पे बात कर रहे हैं उसमें इंटरप्शन करो और बात को कहीं और पे ले जाओ। पर्सनल अटैक्स हो गए उसमें, या कुछ ऐसी चीजें कि आप टॉपिक चेंज करने की कोशिश कर रहे हो, मतलब आप बार बार मिसलीड कर रहे हो, इंटरप्ट कर रहे हो, फिर अटैक भी हो रहे थे कुछ पर्सनल, कुछ ऐसे पीछे
اچھے سے وہ آپس میں مذاق بھی کر رہے تھے, تانا نما چیزیں بھی دے رہے تھے, تو یہ بالکل ان ہائیجین تھا نا سارا کچھ. لیٹ می ٹیل یو ہیئر, ہائیجین میں ہم 3-4 چیزیں خاص طور پہ دیکھتے ہیں. باڈی لینگویج دیکھتے ہیں, ایموشنس دیکھتے ہیں, جو آرگیومنٹس یا اسپیچ ہوتی ہے وہ دیکھتے ہیں, اینڈ دی کانفیڈنس. اس حوالے سے اگر سیپریٹلی ان سب چیزوں کو ریٹ کیا جائے تو زیادہ تر کمپوز رہے ہیں, لیکن ساحل جس طرح سے بعض اوقات بہت جگہوں پہ فرسٹریٹڈ بھی ہمیں نظر آئے ہیں, یا اینڈ پہ جو انہوں نے ایک آرگیومنٹ دیا تھا جس کا ہم انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں ڈسکس کریں گے. اس کا ہم پارٹ 2 کریں گے, جس میں ہم ابھی ہم نے ہاف ویڈیو ڈسکس کی ہے, اس کے بعد نیکسٹ ہاف ہم نیکسٹ سیشن میں ڈسکس کریں گے, جس میں ہم تمام آرگیومنٹس, کاؤنٹر آرگیومنٹس دوبارہ سے دیکھیں گے اور ان کی ہائیجین اور فیلیسس بھی دیکھیں گے. تو وہ جو گدھوں والا ایک کامنٹ تھا اس کو دیکھا جائے اگر, اینڈ جو جنرلائزیشن ہوئی ہے, تو وی ہیو ٹو ریمین انبائسڈ وائل ڈوئنگ دا انالیسس. شخصیت پرستی میں نہیں جانا ہم نے. اوکے, ٹیل ہم می, فرسٹریشن ان ہائیجین ہے؟ مطلب ایموشنس, ہائیجین میں آتی ہے فرسٹریشن, ریئیکشن جو ہے, ریئیکشن یس, آپ کرتے باڈی لینگویج جس میں فیشیل ایکسپریشنز اور یہ ساری چیزیں ہم ہائیجین میں کاؤنٹ کرتے ہیں, ہیں. جو میں میں نے آپ کو ریئیکشن 3-4 کی بات, پوائنٹس بتائے ہیں. 3-4 پوائنٹس بتائے ہیں میں نے آپ کو, اسپیچ, Okay, باڈی Ladev, لینگویج. I want to add something to it. Can I یس, just add something to it? یس پلیز. اوکے, دیکھیں جب بھی ہم نا فالسی کی بات کریں, دیر از اے فالسی جو ad hominem fallacy ہے, ٹھیک ہے, اس میں یو آر پرسنلی اٹیکنگ. آئی تھنک بدیا نے بھی بہت اچھا اسے ایکسپلین کیا ان دا ٹیکسٹ چیٹ میں بھی. تو یس, دیر از ad hominem fallacy, کیونکہ ad hominem fallacy جب ہوتی ہے نا تو obviously اس میں ہائیجین جو ہے وہ مینٹین نہیں ہوتی ہے. یو گیٹنگ دا پوائنٹ؟ وہ ایک ایسی فیلیسی ہے جو سامنے والا بالکل ریئیکٹ کرتا ہے, تو ہائیجین دونوں طرف سے مینٹین نہیں ہوتی. سو ان فیلیسیز کا بھی ایک ریلیشن ہے with the hygiene. That is the point that we need to take into consideration. جی جی, میں ایکچولی ہائیجین پہ بات کر رہی تھی, اس لیے میں اس کو, باقی اور بھی فیلیسیز ہیں, آئی نو. اوکے, تھینک یو. اوکے, تھینک یو مدیہ فار شیئرنگ یور ویو پوائنٹس. اچھا, اب ہم تھوڑا کوشچنس جن کے ہیں وہ دے کین آسک. آئی ایم انمیوٹنگ فاطمہ قادری. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی, میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ جہاں تک توراہ اینڈ بائبل وغیرہ کے پڑھنے کا تعلق ہے تو بہت سے لوگ پڑھتے ہیں اور میں نے انہیں سنا بھی ہے, لیکن ان میں توراہ کا وہ شعور نہیں پایا جاتا جو سر ساحل ادیم جب توراہ یا بائبل وغیرہ کے ریفرنس دیتے ہیں تو ان کے اسٹیٹمنٹس سے جو میسج ہمیں ملتا ہے الحمدللہ, تو وہ چیز اور لوگ جو پڑھتے ہیں ان میں نہیں پائی جا رہی. تو اس کی شاید یہ وجہ ہے کہ سر ساحل نے کچھ اسپیشل طریقے سے توراہ کو سیکھا ہے, تو وہی ہمیں بہتر گائیڈ کر سکتے ہیں کہ ہم توراہ انجیل سے کس طرح استفادہ کریں. دوسری یہ کہ کوئی بھائی کہہ رہے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خفا ہوئے تھے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ توراہ پڑھ رہے تھے, تو وہ اس وجہ سے خفا ہوئے تھے کہ اس وقت قرآن کا نزول مکمل نہیں ہوا تھا, اور جب مکمل ہو گیا تو اس کے بعد اجازت دے دی. اور تیسری بات یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ ہمارے مدارس کا جہاں تک تعلق ہے تو مولوی حضرات کو سائنس سکھائی جائے یا سائنٹسٹ ہوں اور انہیں مولوی بنایا جائے, جب تک ہمارے مدارس کے کریکولم پر ایک نظر ثانی نہ کریں اور اس پہ غور نہ کریں اور اسے بہتر کریں اور کچھ تبدیلی, کچھ ترمیم کی ضرورت ہے, اس وقت تک وہ مولوی حضرات کی جو سائیکولوجی ہے وہ چینج نہیں ہو سکتی. اور جو لوگ مولوی بنیں گے اگر وہ ماڈرن بھی ہیں, سائنٹسٹ بھی ہیں, تو انہیں وہی سائیکولوجی ملے گی. تو ان چیزوں پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. جزاک اللہ خیر.
Okay, thank you Fatma for sharing your viewpoints. आपका question नहीं है अभी. जी नहीं, मेरा हाइजीन नहीं मैं पूछना चाह रही थी, लेकिन माशाल्लाह आपने समझा दिया. Okay. जी Dr. Farooq, I'm going to unmute you now. Yes, Huma, we will take a few more, और बाकी जिनके questions जो हैं वो रहते हैं या जो participate करना चाहते हैं तो please feedback form में हमें ज़रूर लिखें, because we will just be taking the few. We have already exceeded the time limit. तो हम conclude कर देंगे. Yes, you can take Dr. Farooq. जी मैं भी ये प्रेमिस से जो दो सेट हुआ है ना कि या तो मदारस को साइंस पढ़ा दी जाए या साइंस स्टूडेंट्स को कुरान और हदीस पढ़ा दिया जाए, तो वो तो नहीं करेंगे ना. देखिए जिन्हें बात समझ ही नहीं आ रही और पॉसिबिलिटी नहीं है, लेकिन ये पॉसिबिलिटी बिल्कुल है कि करिकुलम को रिवाइज किया जाए और इट इज पॉसिबल कि 19 to 20 ईयर में बच्चा इस काबिल हो जाए कि वो एक अच्छा ए लेवल को एक कॉम्पिटेंट वे में करने के काबिल हो और साथ ही वो कुरान और हदीस का भी कॉम्पिटेंट हो. ऐसा स्ट्रक्चर बिल्कुल डिजाइन किया जा सकता है और उसको इम्प्लीमेंट भी किया जा सकता है. इंशाल्लाह ताला इस साइड पे वर्किंग जरूर करेंगे. Okay, thank you for sharing your viewpoints. Up till now जो कि हमने अभी तक जो इस सारी वीडियो डिस्कशन से जो हमें समझ आया वो ये कि एक तो फैलेसीज और बायस थे, इस वजह से कंस्ट्रक्टिव डिस्कशन नहीं हो सकी, और फिर जो होस्ट था उनका भी एटीट्यूड जो था वो फैलेसीज थी, उनका भी प्रॉपर होमवर्क नहीं था, और अपार्ट फ्रॉम दैट जो स्पीकर्स थे उनके बीच में भी जो कॉन्टेक्ट था, उनका कम्युनिकेशन जो था वो थोड़ा काम नहीं था. वो बैरियर्स जो थे कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से वो एक कंस्ट्रक्टिव आउटकम नहीं लेकर आए. तो हमें एक तो हमने रियलाइज किया है कि कम्युनिकेशन की कितनी इम्पोर्टेंस है, हाइजीन जो स्पीकर हाइजीन उसकी कितनी इम्पोर्टेंट है, आपकी टोन, आपकी वर्बल कम्युनिकेशन, और जो वर्ड्स आप यूज कर रहे हैं, यू हैव टू चूज इट वेरी वाइजली. तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन अगर हम सीख लें तो आई थिंक फिर इस तरह की जब भी डिस्कशंस हों तो एक कंस्ट्रक्टिव आउटकम आ सकता है. हम लोग अभी बाकी सब जो है डिस्कशन वी विल कैरी आउट टिल आवर नेक्स्ट सेशन. आप तब तक वीडियो में जो दोबारा देखिएगा, जो आपके साथ डॉक्यूमेंट शेयर हुई है प्लीज वो जॉट डाउन कर लीजिएगा. तो बिकॉज टाइम शॉर्टेज के लिए वी आर गोइंग टू एंड दिस सेशन. Yes, thank you, Amma. You've done a good job. Alhamdulillah. And for everyone, आज बहुत सारी चीजें हमने डिस्कस की. We discussed the premise, we discussed the hygiene, और we discussed fallacies and biases. Biases फिर भी इतने डिस्कस नहीं हुए हैं. तो these terminologies are very important because we are learning critical analysis here. ठीक है, ये terminologies आपके लिए स्पेशली हमने ये फील किया कि आज बहुत से हमारे न्यू पार्टिसिपेंट्स थे. तो प्लीज मेक श्योर कि आप ये टर्मिनोलॉजीज जो है इनको एक बार रिसर्च करके आए. एंड नेक्स्ट सेशन जो हमारा होगा दैट विल बी बेस्ड ऑन द डेफिनेशन ऑफ मदरसा. ठीक है, और वो मदरसास जो पहले जैसे इन द 7th century जो साइंस और टेक्नोलॉजी में बिल्कुल फ्लरिश कर रहे थे हमारे मुसलमान, सो वेयर आर दोज मदरसास राइट नाउ, उसकी कंपैरिजन हम करेंगे. बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग होगा. एंड आई होप कि आप सब जो हैं वो एक रिसर्च करके आए. प्लीज रिसर्च को एक डॉक्यूमेंट फॉर्म में लाएं ताकि आपकी रिसर्च हम यहाँ पे शेयर करें. ठीक है, योर रिसर्च विल बी शेयर्ड, उससे फैक्ट्स बिल्कुल सामने होंगे हमारे. ठीक है, एंड जज़ाकल्लाह खैर एवरीवन फॉर पार्टिसिपेटिंग. जिनके अभी रह गए हैं प्लीज फीडबैक फॉर्म में अपने क्वेश्चंस, अपनी क्यूरीज हमें जरूर बताएं. ओके, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह.